سلطنت اور حکمرانی کی مثال سورج کے طلوع اور غروب ہونے کی سی ہے۔ آج آمون ہوتب سوم کی سلطنت کا سورج غروب ہوا ہے، کل آمون ہوتب چہارم کا سورج طلوع ہوگا۔ آج آمون ہوتب سوم ہنوت کیے جائیں گے، جبکہ کل آمون ہوتب چہارم کی رسم تاج پوشی ہوگی۔